اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله الطاهرين آج رمضان المبارک کی 10 تاریخ ہے اور آپ تمام ناظرین اس بات سے آشنا ہیں کہ آج کی تاریخ حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی وفات کی تاریخ ہے اس موضوع پر مختصر سی کچھ گفتگو کرنی ہے کچھ عرائض ہیں جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے ہیں جب ہم اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کرتے ہیں دیکھتے ہیں اسلامی تعلیمات کو تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ تمام خواتین میں پوری دنیا کی عورتوں میں 4 خواتین کو بہت اہم مقام حاصل ہوا ہے خداوند عالم کی طرف سے 4 اس طرح کی عورتیں ہیں جن کو خداوند عالم نے کسی خاص مقصد کے لیے منتخب کیا ہے ان کے لیے کچھ خاص کام رکھے گئے ہیں جن کو انہیں انجام دینا ہے اسی لیے وہ اسوہ اور نمونہ قرار پائی ہیں پوری دنیا کی عورتوں کے لیے ان 4 میں ایک حضرت آسیہ ہیں جو فرعون کی بیوی ہیں دوسرے حضرت مریم علیہ السلام ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ گرامی تیسرے حضرت زہرہ صدیقہ کبریٰ سلام اللہ علیہا ہیں آپ جانتے ہیں بیوی کے بارے میں اور چوتھی خاتون ہیں حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا یہ چاروں خواتین ایسی ہیں کہ ان کے اوپر الگ الگ گفتگو ہونی چاہیے مفصل گفتگو ہونی چاہیے لیکن مجھے آج گفتگو کرنی ہے صرف حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے تو آپ دیکھیے اگر اس بیوی کی عظمت کا ہم اندازہ لگانا چاہیں کہ یہ کون ہے تو اس کے ذیل میں ہمیں کچھ روایات ملتی ہیں ایک روایت تو بہت اہم ہے کہ جس سے ہم آسانی سے نہیں گزر سکتے ہمیں غور کرنا پڑے گا رکنا پڑے گا ایسا کیوں ہو رہا ہے آپ نے سنا ہوگا پڑھا ہوگا ناظرین نے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سالوں بعد تک جناب خدیجہ کو یاد کر کے گریا کرتے رہے ہیں روتے رہے ہیں یہ رونا کوئی معمولی چیز نہیں ہے ناظرین آپ دیکھیے اسی طرح سے ہم یہاں سے نہیں گزر سکتے 5 سال کے بعد بھی حضور ہیں جو گریا کر رہے ہیں اور اس طرح سے نہیں کہ خالی چند آنسو بی کی یاد میں آ گئے نہیں بلکہ آواز کے ساتھ گریا کر رہے ہیں دیکھیے رونا ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کو متاثر کرتا ہے اگر کوئی عام انسان ہے رونے والا تو شاید اس کے اوپر اتنا غور بھی نہ کیا جائے ایک عام انسان ہے کسی وجہ سے رو رہا ہے لیکن اگر کوئی اہم شخصیت ہو فرض کیجیے کوئی بہت بڑا ڈاکٹر بہت بڑا انجینئر کوئی معروف شخصیت ہو مثلا کسی شہر کا میئر بیٹھا ہوا گریا کر رہا ہو تو ظاہر ہے چلتے ہوئے قدم رک جائیں گے اور وہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا سبب ہے جو یہ شخصیت رو رہی ہے تو آپ دیکھیے کہ وہ شخصیت کہ جو خداوند عالم کے بعد سب سے عظیم مقام رکھتی ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کہا جاتا ہے نا کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر خدا کے بعد سب سے عظیم شخصیت ہمارے حضور کی شخصیت ہے جب وہ رو رہی ہوں تو ظاہر ہے ہر انسان کے لیے سوال پیدا ہوتا ہے کہ رسول کیوں رو رہے ہیں وہ بھی آواز کے ساتھ رو رہے ہیں تو یہی سوال پیدا ہوا اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج ہیں انہوں نے سوال کیا حضور کیوں رو رہے ہیں آپ کیوں گریا کر رہے ہیں 5 سال کے بعد کب آتے آئے اور حضور ہم آپ کے ساتھ یہاں پر موجود ہیں تو یہاں پر خالی ایک بیوی کے جدا ہونے کا غم نہیں تھا ایک شریک حیات کے جدا ہونے کا غم نہیں تھا ورنہ دوسری خواتین موجود ہیں رونے کی ضرورت نہیں تھی حضور فرماتے ہیں نہیں خدیجہ صرف میری شریک حیات نہیں تھی صرف میری بیوی نہیں تھی وہ میری ہمدم تھی وہ شریک کار رسالت تھی وہ میرے اہداف میں شریک تھی خداوند عالم نے اس کو منتخب کیا تھا تاکہ میں اپنے رسالت کے پیغام کو بہترین طریقے سے پہنچا سکوں رسول فرماتے ہیں کہ خدیجہ وَأَيْنَ مِثْلُ خدیجہ صدقتنی حِينَ كَذَّبَنِ النَّاس خدیجہ کہاں ہے
جو خدیجہ کی مثال بن سکے؟ کون ہے؟ تم میں نہیں، پوری کائنات میں کوئی خدیجہ کی مثال نہیں بن سکتا، اس لیے کہ اس نے اس وقت میری تصدیق کی ہے، وہ اس وقت میرے اوپر ایمان لائی ہے کہ جب پوری کائنات انکار کر رہی تھی، تمام انسان انکار کر رہے تھے، اس وقت خدیجہ نے تصدیق کی ہے، خدیجہ ایمان لائی ہے. اور پھر یہ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں جناب خدیجۃ الکبریٰ کا مقام ہے، اگر خداوند عالم کی نظر میں آپ دیکھیں کیا مقام ہے، اللہ اکبر، کیا مقام ہے اس بی بی کا. روایت میں ملتا ہے کہ جبریل نازل ہوتے ہیں حضور کے پاس آتے ہیں، اور آنے کے بعد کہتے ہیں ان اللہ یقرئک السلام، حبیب خدا، محبوب خدا، سرکار دو عالم، خداوند عالم آپ پر سلام بھیجتا ہے. اور اس کے بعد ویقول لک اقرا انی خدیجۃ السلام، اس کے بعد خداوند عالم کہتا ہے کہ میری جانب سے آپ خدیجہ کو سلام بولیے. کس کی طرف سے؟ خداوند عالم کی طرف سے سلام آ رہا ہے جناب خدیجہ پر. اچھا، یہاں پر رک کر یہ غور کرنے کی بات ہے کہ آپ سوچئے کہ سلام کے کچھ آداب ہیں. اسلام ایک ایسا وسیع مذہب ہے کہ اس نے انسان کی زندگی کے کسی بھی گوشے کو تشنا نہیں چھوڑا، ہر چیز کے احکام فرامین بیان کیے ہیں. وہ ہماری کوتاہی ہوتی ہے کہ ہم وہاں تک نہیں پہنچ پاتے. آپ دیکھیے سلام کے کچھ آداب ہیں، جب سلام کیا جاتا ہے جواب کس طرح دیا جاتا ہے. اگر مجھ جیسا کوئی انسان سلام کرتا ہے تو جواب کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا السلام علیکم، کہا جاتا ہے علیک السلام یا علیکم السلام. لیکن یہ کون سلام بھیجوا رہا ہے؟ یہ وہ خداوند عالم ہے. تو اس کے لیے ہم ظاہر ہے اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کر سکتے. اس کے لیے جناب خدیجہ نہیں کہہ سکتی وعلیہ السلام، نہیں کہہ سکتی، یہ صحیح نہیں ہے. تو پھر کیا کہنا ہے، کیا کرنا ہے؟ حضور کہتے ہیں خدیجہ خدا نے سلام بھیجا ہے. اللہ اکبر، دیکھیے جناب خدیجہ کی بصیرت. ایک مرتبہ جناب خدیجہ مسکرا کر کہتی ہیں ان اللہ هو السلام ومنه السلام والیہ یعود السلام. سلام تو وہ خود ہے، جس وقت رسول نے کہا خدا نے سلام بھیجا ہے، خدیجہ مسکرا کر کہتی ہیں سلام تو وہ خود ہے، اور سلام اسی کی طرف سے آتا ہے، اور تمام سلام اسی کی طرف پلٹتے ہیں. اللہ اکبر، یہ ہے جناب خدیجہ کی معرفت اور جناب خدیجہ کا مقام. تو یہاں یہ دیکھیے آپ، یعنی جناب خدیجہ کا مقام یہ ہے کہ خداوند عالم سلام بھیجتا ہے. اور اس کے بعد ایک روایت اس سے بھی بڑھ کر ہے، اور علامہ مجلسی بہار الانوار میں اس کو نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ خداوند عالم کی نظر میں اس بی بی کا مرتبہ کتنا بلند ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ عز وجل لیباہی بکا کراما ملائکتہ کل یوم مرارا. اے خدیجہ، تمہیں خداوند عالم نے وہ قدر و منزلت اور وہ مقام عطا کیا ہے کہ تمہاری کرامت، تمہاری عزت اور تمہارے شرف کے ذریعے سے خداوند عالم ملائکہ کے اوپر فخر و مباحات کرتا ہے، اور روزانہ چند بار فخر و مباحات کرتا ہے. خداوند عالم کن کے اوپر؟ ملائکہ کے اوپر فخر و مباحات کرتا ہے. یہ ہے مقام جناب خدیجہ کا. کیا مطلب ہے؟ کون ملائکہ؟ جنہوں نے خلقت انسان کے اوپر اعتراض کیا تھا. ملائکہ نے کہا تھا نا، جس خداوند عالم نے کہا کہ میں ایک انسان بنانے والا ہوں، ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، تو ملائکہ نے کہا کیا ایسے کو بنائے گا کہ جو خوریزی کرے، جو فساد برپا کرے؟ لیکن اللہ اکبر، خداوند عالم ان ملائکہ سے کہتا ہے دیکھو خدیجہ کی طرف، میں نے ایسو کو بنایا ہے. یعنی یہ ذوات مقدسہ وہ ہیں، یہ شخصیات وہ ہیں کہ جو ملائکہ کے اعتراض کا جواب بن کر آئی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ شخصیات، ان کا مرتبہ اتنا عظیم ہے کہ ملائکہ ان کے در کے غلام بن گئے. قرآن نے خود کہا کہ تتنزل علیہم الملائکہ، ملائکہ ان کے اوپر نازل ہوتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، انتظار میں رہتے ہیں کہ کب ان کی زبان سے کچھ نکلے اور ہم اس کو پورا کریں. ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. تو یہ ذوات مقدسہ، ورنہ ہم جیسے انسان، کیا ہم جیسے انسان ملائکہ کا جواب بن سکتے تھے کہ جو عین فساد ہیں؟ اللہ اکبر. دیکھیے میں سب کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، انسان ہر طریقے کا، خداوند عالم نے انسان کو اختیار دیا ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو جیسا بنا لے، لیکن جو اکثریت انسانوں کی ہے، آپ دیکھیے کیا اس طریقے سے، یعنی ہم ہیں وہ جو جواب بن سکیں؟ عین فساد ہیں ہم، بلکہ ہم تو وہ ہیں کہ قرآن نے جن کے لیے کہا کہ اولائکہ کل انعام، یہ جانوروں کی طرح ہیں، ملائکہ سے ان کا کیا مقایسہ کیا جائے، یہ جانوروں کی طرح ہیں. بل ہم ازل، بلکہ جانوروں سے بھی پست ہیں. تو ایک طرف ہمیں اور دوسری طرف جناب خدیجہ، اور اس طرح کی ذوات مقدسہ ہیں کہ جن کے ذریعے سے خداوند عالم ملائکہ کے اوپر فخر و مباحت کرتا ہے. تو یہ عظیم مقام ہے اس بی بی کا. اور دیکھیے یہ جو کہا گیا ہے کہ مثلا، اور اچھا سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ خداوند عالم کے یہاں کوئی بھی چیز اسی طرح نہیں ملتی، بلکہ اس کے کچھ اہداف ہوتے ہیں، کچھ اسباب ہوتے ہیں. تو ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ جناب خدیجہ کو یہ مقام کیسے ملا، کس چیز کی بنا پر ملا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سالوں بعد تک جناب خدیجہ کو یاد کر کے گریا کر رہے ہیں،
میری ہمدم کہاں ہے, میری شریک کار رسالت کہاں ہے, شریک حیات نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر جناب خدیجہ کا مرتبہ تھا. یا خداوند عالم سلام بھیجتا ہے, یا آپ دیکھیے کہ خداوند عالم فخر و مباحت کرتا ہے ملائکہ پر. تو جو سب سے عظیم چیز ہے اور جس پر آج مجھے گفتگو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جناب خدیجہ نے قربانی دی, ایثار کیا خداوند عالم کی راہ میں, رسول کے اوپر سب کچھ قربان کیا. اور قربانی صرف دولت کی قربانی نہیں دی جناب خدیجہ نے, اگرچہ دولت اتنی عظیم دولت کہ پوری کائنات میں عظیم المثال ہے, کوئی دوسری اس طرح کی شخصیت نہیں ہے کہ جو جناب خدیجہ جیسی دولت رکھتی ہو. آپ تواریخ میں دیکھ لیجئے بے پناہ دولت ملتی ہے کہ کتنے اونٹوں پر صرف خزانے کی چابیاں بار کی جاتی تھی, یہ جناب خدیجہ کا خزانہ تھا. تو آپ دیکھیے خالی اسی کی نہیں انہوں نے قربانی دی بلکہ اپنی عزت کی قربانی بھی دی ہے, اپنی شہرت کی قربانی بھی دی ہے, اپنے نام و نمود کی قربانی بھی دی ہے. خدیجہ وہ خاتون ہے کہ اعلان رسالت کے بعد سب سے پہلے جس نے خواتین میں اسلام کو قبول کیا ہے. تو جب اسلام کو قبول کیا تو کیا وہ جو وہاں خواتین تھی مکے کی جو عورتیں تھیں کیا ان کے تانوں سے بچ گئی ہوں گی؟ نہیں, بلکہ عورتوں نے تانے دیے, بلکہ رشتہ داروں تک نے جناب خدیجہ کو ترک کر دیا, چھوڑ دیا کہ تمہارے لیے اس طرح کے لوگوں کے, بادشاہوں کے, ملوک کے تمہارے لیے پیغام آتے تھے, رشتے آتے تھے, لیکن تم نے کسی کو قبول نہیں کیا. اور تم نے شادی کی ہے تو ایک ایسے انسان سے شادی کی ہے کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, جس کے پاس کچھ نہیں ہے. تو یہ اتنی بڑی قربانی, سب نے ترک تعلق کر دیا, لیکن جناب خدا, جناب خدیجہ نے کہا کہ اگر خدا کے لیے یہ کام کیا جائے کہ میں پوری کائنات کو ترک کر دوں, اس کی خاطر اس کے قدموں پر اگر پوری کائنات کو میں نثار کر دوں, تو اگر یہ میرے ساتھ ہے اور خدا میرے ساتھ ہے تو پھر مجھے کسی چیز کا غم نہیں ہے. تو جناب خدیجہ نے حضور کی خاطر, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر پوری کائنات کو ترک کر دیا. اچھا کس کے لیے؟ خدیجہ کے لیے اتنے بڑے بڑے رشتے آتے تھے, میں نے جیسا بھی بیان کیا, بادشاہوں کے بڑے بڑے روسائے قبیلہ جو قبیلے کے سردار ہوتے تھے ان کے رشتے آتے تھے, لیکن خدیجہ نے قبول نہیں کیا. اور حضور سے یہ ایک لمحہ فکریہ بھی ہے کہ حضور کے پاس اس وقت کچھ بھی نہیں ہے, یعنی آپ دیکھیے حضور کا اپنا ایک چھوٹا سا کمرہ بھی نہیں ہے, ایک مکان بھی نہیں ہے. یہ خود ہمارے لیے ایک درس ہے جناب خدیجہ کی طرف سے بھی اور خود حضور کی طرف سے بھی. یعنی آج جو مشکلات ہوتی ہیں شادی کے مسئلے میں, دیکھیے کتنا بڑا مسئلہ ہے, سب سے پہلے یہی ہوتا ہے اس کے پاس ہے کیا, اس کے پاس اپنا مکان ہے یا نہیں, اس کے پاس بینک بیلنس ہے یا نہیں, اس کے پاس گاڑی ہے یا نہیں. جب ماں باپ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں بیٹا شادی کر لو, سب سے پہلے وہ یہ کہتا ہے میری اپنی سروس نہیں ہے, جب سروس لگ جائے گی اس کے بعد کروں, میرے پاس پیسہ نہیں ہے, جب پیسہ ہوگا تب کروں, گاڑی ہوگی, مشین, یعنی جب ہمارے پاس گاڑی ہوگی, بینک بیلنس ہوگا, اس وقت میں شادی کروں گا. لیکن حضور کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اپنا ایک گھر بھی نہیں ہے. اسی طرح جب لڑکی والوں سے کہا جاتا ہے فلاں بہتر ہے, آپ اپنی بیٹی کی شادی اس سے کر دیجئے, تو وہ کیا کہتے ہیں, اس کے پاس تو پیسہ نہیں ہے, اس کے پاس تو مکان نہیں ہے, اس کے پاس تو سروس نہیں ہے. لیکن اسلام کی نظر میں یہ سب کچھ نہیں ہے, بلکہ اسلام نے دو چیزوں کو اہم قرار دیا ہے, ایک اخلاق اور دوسرے تقوی. اگر انسان کے پاس اخلاق ہے, انسان کے پاس تقوی ہے, تو پھر اسے خود بھی شادی کرنی چاہیے, اور اگر نہیں ہے تو پھر اس سے نہیں کرنی چاہیے, چاہے جتنی دولت اس کے پاس ہو, چاہے جتنا مال اس کے پاس ہو. آپ دیکھیے ایک بڑی عظیم شخصیت ہے جناب محسن قراتی صاحب, قرآنی شخصیت, بڑی اہم شخصیت, ایک بین الاقوامی شخصیت ہے, سب جانتے ہیں جناب محسن قراتی کو. وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو کہا جاتا ہے واقعا بالکل اسلامی تعلیمات کا الٹا ہے. اسلام تو یہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو تم شادی کرو, اس لیے کہ اگر ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ, اگر تم فقیر بھی ہو, تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تب بھی تم شادی کرو, خداوند عالم تمہیں غنی کر دے گا. لیکن جب ان جوانوں سے کہا جاتا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو فقیر ہیں, ہم کیسے شادی کریں, یعنی ہم غنی نہیں ہیں کیسے شادی کریں. اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ اگر غنی بننا چاہتے ہو تو شادی کرو, یہ کہتے ہیں کہ جب ہم غنی بن جائیں گے تب شادی کریں گے. اور وہ کہتے ہیں جناب محسن قراتی صاحب کہ پوری دنیا کا ایک سروے کیجئے, اور جتنے بھی اقوام ہیں اور مذاہب ہیں سب سے پوچھئے, ہندو اور مسلم اور یہودی, مجوسی, عیسائی, سب سے پوچھئے کہ یہ بتاؤ کہ تمہاری جو معاشی حالت ہے اور اقتصادی حالت ہے وہ شادی سے پہلے بہتر تھی یا شادی کے بعد بہتر ہے. تو اس میں 90% افراد یہی کہیں گے کہ شادی کے بعد ہماری حالت بہت اچھی ہے, شادی سے پہلے ہماری حالت اتنی اچھی نہیں تھی. اس لیے کہ وہ خداوند عالم جو اس لڑکی کی روزی اس کے باپ کے گھر پہنچاتا تھا, جب وہ اب آپ کے گھر آئی ہے تو وہ آپ کے یہاں پہنچائے گا. اور وہ جو 5-10% بھی ہے نا, وہ بھی کیوں اپنی کوتاہی کی بنا پر کام نہیں کرتے, سست ہیں, تو اس لیے وہ اپنی کوتاہی کی بنا پر رہ جاتے ہیں. ورنہ در حقیقت شادی کے بعد ہی خداوند عالم کی طرف سے رزق نازل ہوتا ہے. اور روایت میں آیا ہے کہ اتخذ الاہل فانہ ارزق لکم, کہ تم شادی کرو
اور یہ سبب بنے گا تمہاری روزی کم نہیں ہوگی اس سے روزی روٹی، بلکہ خداوند عالم اس کے ذریعے سے تمہیں برکتیں دے گا اور اس کے ذریعے سے تمہاری روزی روٹی میں اضافہ ہوگا۔ تو جناب خدیجۃ الکبریٰ نے اپنا سب کچھ قربان کیا اسلام کی خاطر، اور دیکھیں یہ نہیں کہہ سکتے کہ رسول کی ذات کے لیے قربان کیا، نہیں بلکہ اسلام کے لیے قربان کیا ہے، اس لیے کہ اگر رسول کے لیے قربان کیا ہوتا تو وہ شخصی احسان ہوتا، لیکن پورا مشن ہے، اسلام کی تحریک ہے، اسلام ایک عالمی تحریک، ایک بین المللی بین الاقوامی تحریک ہے، اس کے لیے قربان کیا ہے، شخص کے لیے قربان نہیں کیا۔ اس لیے کہ اگر کوئی بھی چیز شخص کے لیے قربان کی جاتی ہے، شخص کے اوپر اگر احسان کیا جاتا ہے تو وہ ناپائیدار ہوتا ہے، لیکن اگر مشن کے لیے کوئی خدمت کرتا ہے، کوئی احسان کرتا ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے، دائمی ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی ہم میں سے کسی کو کچھ مثلاً دے دیتا ہے، مادی حوالے سے کچھ پیسے دے دیتا ہے، تو جب تک زیادہ سے زیادہ جب تک ہم ہیں اس وقت تک اس کا وجود ہے، لیکن اگر کوئی مشن میں ہمارا ساتھ دیتا ہے، مثلاً ہمارا جو یہ نیٹ ورک ہے ولا ٹی وی، اس کے لیے اگر کوئی مدد کرتا ہے تو جب تک یہ ولا ٹی وی رہے گا، یہ بہت بڑا مشن ہے، یہ بہت بڑی تحریک ہے جو اس کی مدد کرے گا، تو جب تک یہ رہے گا اس وقت تک اس کا احسان باقی رہے گا۔ اسی طرح خدیجہ نے حضور کی شخصی خدمت نہیں کی ہے، حضور کے اوپر احسان نہیں کیا، بلکہ اسلام کے اوپر احسان کیا ہے، اور خداوند عالم نے یہ اسی لیے جو قرآن ہے عظیم کتاب، جو اسلام اس مشن کی کتاب ہے، اس میں اس کا تذکرہ کیا ہے کہ جب ہم نے تمہیں، مثلاً تمہارے پاس مال و دولت نہیں تھا تو ہم نے خدیجہ کے مال و دولت سے تمہیں غنی کیا، تمہیں تمہاری ضرورتوں کو ہم نے پورا کیا۔ اچھا دیکھیے، جب بھی کوئی مشن لے کے چلتا ہے، علماء کہتے ہیں، مثال میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، تو ہر مشن میں دو طرح کے افراد کی ضرورت ہوتی ہے، ایک مالدار اور ایک غریب، دونوں کو جوڑنا پڑتا ہے، دونوں کو نزدیک لانا پڑتا ہے، اس لیے کہ جو مالدار ہوتے ہیں ان کے اثر و رسوخ چلتے ہیں اور جو غریب ہوتے ہیں ان کے ووٹ چلتے ہیں، اور اگر ان میں سے ایک بھی اس مشن میں ساتھ میں نہ ہو، تحریک میں ساتھ میں نہ ہو، تو اس وقت تک وہ تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی۔ لیکن ایک بات اور بھی ہے، دونوں کے مزاج اور دونوں کے ذہن بالکل برعکس ہوتے ہیں، جو امیر ہے اس کا ذہن الگ ہوتا ہے، غریب کا ذہن الگ ہوتا ہے، امیر ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ غریب غریب رہے، اس لیے کہ اگر یہ مجھ جیسا بن گیا، امیر بن گیا، تو میرے جوتے پر پالش کون کرے گا، اور غریب یہ چاہتا ہے کہ یہ مالدار مجھ جیسا بن جائے، اس لیے کہ جب مجھ جیسا بن جائے گا تو پھر اس کو اندازہ ہوگا کہ غربت کیا ہوتی ہے، تو دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو کامیاب سیاستداں وہی ہوتے ہیں جو دونوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ اب دونوں کو ساتھ لے کر کیسے چلیں گے، امیر کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے، غریب کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے، لیکن کس طرح؟ اب یہ جو اسلامی تحریک ہے اس میں غریبوں کو بھی ساتھ لینا ہے، امیروں کو بھی ساتھ لینا ہے، لیکن کس طریقے سے لینا ہے؟ امیر کو ساتھ لینا ہے اس کی امیرانہ شان و شوکت کے اعتبار سے، اس کے مزاج کے اعتبار سے، غریب کو اس کے غریب کے مزاج کے اعتبار سے ساتھ میں لینا ہے۔ اب رسول نے جو ایک عالمی مشن اٹھایا ہے، ایک بین الاقوامی جو تحریک چلائی ہے اسلام، اس کے لیے امیر بھی مخالف ہیں، غریب بھی مخالف ہیں۔ امیر اس لیے مخالف ہیں چونکہ انہیں اپنی کرسی کا خطرہ ہے، اگر ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو ہماری کرسی چلی جائے گی۔ غریب اس لیے مخالف ہیں کہ اگر ہم نے ان کا کلمہ پڑھ لیا تو یہ امیر ہمیں نوکری نہیں دیں گے، ہمیں روٹی نہیں ملے گی۔ تو خداوند عالم نے دیکھیے کتنا اہم احسان ہے جناب خدیجہ کا، خداوند عالم نے اپنے حضور سے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم نے ہمارے لیے اس مشن کو آگے بڑھایا ہے تو ہم تمہیں ایسی دو چیزیں عطا کرتے ہیں کہ جن کے ذریعے سے تم ان امیروں کو بھی جھکاؤ گے، ان غریبوں کو بھی جھکاؤ گے۔ خداوند عالم نے ایک طرف جناب ابو طالب کو دیا اور جناب ابو طالب کے بازو حضور کو دیے، اور دوسری طرف جناب خدیجہ کی دولت دی، کہا کہ ابو طالب کے بازو کا استعمال کرو اور ان امیروں کو جھکاؤ اور کلمہ پڑھواؤ، اور خدیجہ کی دولت کا استعمال کرو اور غریبوں کو روٹی کھلاؤ اور کلمہ پڑھواؤ۔ یعنی اگر ابو طالب نہ ہوتے تو امیروں کو کلمہ نصیب نہ ہوتا، اور اگر خدیجہ کی دولت نہ ہوتی تو غریبوں کو کلمہ نصیب نہ ہوتا۔ پورے جہان اسلام کو یہ مرہون منت رہنا چاہیے جناب ابو طالب اور جناب خدیجہ کا کہ ان زوات کے ذریعے سے ہمیں اسلام اور کلمہ نصیب ہوا ہے۔ ناظرین، جو خدیجہ کا احسان ہے، دیکھیں یہ بھی ایک قابل غور بات ہے، وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، حضور شخصی تو احسان ہے ہی نہیں، لیکن یہ بھی نہیں کہ صرف مسلمانوں کے لیے، بلکہ عالم انسانیت کے لیے، جہان انسانیت کے لیے۔ اس لیے کہ جو رسول کے ساتھ جناب خدیجہ نے اپنی ساری دولت رسول پر قربان کی ہے، اب وہ خالی مسلمانوں پر خرچ نہیں کر رہے ہیں بلکہ پورے عالم انسانیت پر، اور ہمارے حضور جو ہیں وہ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں ہیں بلکہ پورے عالم انسانیت کے لیے رحمت للعالمین ہیں، پورے عالم کے اوپر احسان ہے جناب خدیجہ کا، اور ہمیں ان کا ذکر کرنا چاہیے، ان کی یاد کو تازہ کرنا چاہیے، اور ہم کریں یا نہ کریں لیکن خداوند عالم نے قرآن میں ان کے تذکرے کو محفوظ کر کے زندہ کر دیا قیامت تک کے لیے۔ تو اب کس طریقے سے، یعنی جو رسول جو کچھ بھی کر رہے ہیں، اب پوری تاریخ اٹھا کر دیکھیے ہمارے حضور کی، ایک مثال ملتی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب کے بعد بیت الشریف میں تشریف لاتے ہیں، اور ایک مرتبہ جناب خدیجۃ الکبریٰ نے دسترخوان لگایا، وہاں پر کھانا رکھا، جو کچھ بھی ہو سکتا تھا وہ پیش کیا، حضور نے کھانے کو دو حصوں میں تقسیم کیا، اور
ایک حصہ اٹھایا اور دوسرا حصہ وہیں پر چھوڑا. بیوی نے ہاتھوں کو جوڑا, دست ادب جوڑے, میرے والی و وارث, میرے سرتاج, آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کہ میں نے ابھی ایک غریب کو دیکھا ہے, ایک غلام کو دیکھا ہے جو ایک خرابے میں لیٹا ہوا کراہ رہا ہے, اور مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس نے کھانا نہیں کھایا, میں اس کے لیے کھانا لے جا رہا ہوں. جناب خدیجہ نے ہاتھوں کو جوڑا, کہا حضور پھر آپ یہ کھانا بھی لے جائیے, اس لیے کہ میں بھی تو انسانوں کی خدمت میں آپ کے ساتھ شریک ہوں. اللہ اکبر. آپ دیکھیے حضور نے وہ کھانا بھی لے لیا. یعنی جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ خدیجہ خالی ایک بیوی نہیں ہے, شریک حیات نہیں ہے, اس سے بڑھ کر مقام ہے جناب خدیجہ کا, اور ان کو جو چنا ہے خداوند عالم نے اور ان کے لیے جو چیزیں معین کی ہیں وہ یہی ہے کہ رسالت کو کیسے آگے بڑھانا ہے. حضور لے کر آتے ہیں اور آنے کے بعد ایک مرتبہ اس غلام کو کھانا کھلاتے ہیں, اور جب غلام کھانا کھا چکا تو اس سے پوچھتے ہیں کہ بھائی تمہاری بھوک دور ہو گئی, کیا اور کوئی ضرورت ہے؟ اللہ اکبر. ہمارے رسول کی سیرت لوگوں کے سامنے بیان نہیں کی گئی ہے, اس کی ضرورت ہے. دیکھیے کتنا ہمارا رسول, عظیم رسول, کہ جس کے صدقے میں یہ کائنات خلق ہوئی ہے. وہ غلام کہتا ہے کہ ہاں ایک حاجت اور ہے. کہا کیا؟ کہا کہ میرے سر میں اتنا شدید درد ہے کہ اس کی بنا پر میں سو نہیں پا رہا ہوں, اگر ممکن ہو تو ذرا میرے سر کو دبا دو. اللہ اکبر. وہ ہمارے حضور کو پہچان نہیں سکا, لیکن ہمارے رسول نے اس کو پہچان لیا کہ وہ جو مکے میں بدترین اس دشمن تھا رسول کا, کون؟ ابو جہل. ابو جہل کا غلام تھا وہ شخص. رسول دیکھنے کے بعد, یعنی دیکھیے رسول کی خدمت خالی مسلمانوں کے لیے نہیں, سب کے لیے. اگر رسول دیکھتے کہتے یہ میرے بدترین دشمن کا غلام ہے, میں اس کے ساتھ اس طرح کیوں سلوک کروں؟ لیکن رسول نے اللہ اکبر بس اس کے سر کو اپنے زانو پر رکھا اور اس کے سر کو دبانا شروع کیا, اور وہ سو گیا. اور جب وہ سو گیا تو رسول نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ اس کے سر کو اپنے زانو سے ہٹا دیں کہ کہیں اس کی آنکھ نہ کھل جائے. رسول اس کا سر دباتے رہے, غرض کہ رات کا ایک حصہ گزرا, دوسرا حصہ گزرا, تیسرا حصہ گزرا, اور نزدیک فجر جب اس کی آنکھ کھلتی ہے وہ حیران رہتا ہے, یہ بندے خدا کون ہے کہ جو پوری رات میرا سر دباتا رہا ہے؟ ہاتھوں کو جوڑتا ہے, کہتا ہے تم کون ہو؟ رسول مسکرا کر کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں نہ جان, ہمارا نام جان کر کیا کرے گا, جاؤ تمہاری مشکل دور ہو گئی, اور اگر پھر کبھی کوئی ضرورت پڑے تو ہمارے پاس آنا. وہ ہاتھوں کو جوڑ کر کہتا ہے نہیں, آپ جب تک نام نہیں بتائیں گے میں نہیں جاؤں گا. حضور مسکرا کر کہتے ہیں کہ میں عبداللہ کا لال, میں آمنہ کا بیٹا ہوں. بس ایک مرتبہ وہ دیکھتا ہے کہ یہ انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے. بس ایک مرتبہ قدموں کو پکڑا اور کہتا ہے, ایک دعا کرتا ہے, کہتا ہے کہ میں دعا کرتا ہوں کہ خدا تمہیں اتنے غلام عطا کر, خداوند عالم تمہیں مثلا 1000 غلام عطا کرے. رسول نے اس کو خاموش کیا اور کہا کہ بھائی اگر دعا کرنا ہے تو یہ دعا مت کر کے خدا مجھے 1000 غلام عطا کر, بلکہ دعا کرنا ہے تو یہ دعا کر کہ خدا آمنہ کے لال کے بازوؤں میں اتنی قوت دے کہ میں دنیا سے اس غلامی کا خاتمہ کر سکوں. یہ ہمارے رسول کی سیرت ہے, اور یہ جناب خدیجہ کا کردار. بس آخر میں آپ کے سامنے, یہ خدیجہ جس نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا. آپ دیکھیے جناب خدیجہ کی 3 وصیتیں ہیں, چونکہ یہ آج کا جو دن ہے یہ وفات ہے کا دن ہے جناب خدیجہ کی. 3 وصیتیں مختصر طور پر مجھے بیان کرنی ہے کہ کس طرح سے, کیا عالم تھا اس بی بی کا کہ کیسے قربان کیا. آخری وقت ہے, ہمارے حضور جناب خدیجہ کے پاس آتے ہیں, جناب خدیجہ روتی ہیں اور روتے ہوئے وصیتیں کرتی ہیں. سب سے پہلی وصیت جناب خدیجہ نے جو کی ہے حضور سے وہ یہ ہے کہ حضور مجھے معاف کیجئے گا, مجھے حلال کیجئے گا, میں آپ کا حق ادا نہیں کر سکی. اللہ اکبر. جس نے سب کچھ قربان کر دیا, نام نمود, شہرت, دولت, ثروت, سب کچھ قربان کر دی, وہ خدیجہ کہہ رہی ہیں کہ میں آپ کا حق ادا نہیں کر سکی. چونکہ بی بی جانتی ہیں کہ یہ میرے ولی نعمت ہیں اور میں ولی نعمت کا حق ادا نہیں کر سکتی, یہ میرے رسول ہیں, یہ ولی امر ہیں میرے, میں سب کچھ قربان کرنے کے بعد بھی ان کا حق ادا نہیں کر سکتی. رسول نے روتے ہوئے کہا نہیں خدیجہ, ایسا نہ کہو, ہم بھی تم سے راضی ہیں, ہمارا خدا بھی تم سے راضی. دوسری وصیت یہ تھی, بی بی رو کر کہتی ہیں حضور میری ایک چھوٹی سی بیٹی ہے, 5 سال کی بیٹی ہے میری فاطمہ, میں اس سے بہت محبت کرتی ہوں, لیکن میرے بعد وہ بغیر ماں کی ہو جائے گی اور پوری زندگی اس کو آپ کو سنبھالنا ہے. حضور اگر میری بیٹی سے کوئی غلطی ہو جائے تو میری خاطر اسے معاف کر دینا. اللہ اکبر. حضور روتے ہوئے کہتے ہیں نہیں خدیجہ, ایسی بات نہ کرو, وہ میری بھی بیٹی ہے اور اس سے اس طرح کی کوئی امید نہیں ہے. اور اس کے بعد بیوی کہتی ہیں حضور میں اس سے اتنی محبت کرتی ہوں کہ اس کی آنکھوں میں آنسو مجھ سے نہیں دیکھے جاتے. اللہ اکبر. کہاں ہے جہان اسلام اور کہاں ہے بیوی کی یہ وصیتیں, کہ یہ بیوی فاطمہ جس کے لیے بیوی یہ وصیتیں کر رہی ہیں, رسول کے بعد اس کے اوپر کیا گزری ہے, اس کو رونے تک نہیں دیا گیا. اگر بیوی دن میں روتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ بیوی سے کہو نہ روئیں, ہمارے کاموں میں خلل پڑتا ہے. بی بی اگر رات کو روتی ہے تو کہتے ہیں نہ روئیں, ہمارے آرام میں خلل پڑتا ہے. اس بی بی کے اوپر اتنی مصیبت. اور آخری جو وصیت ہے
وہ یہ ہے جناب خدیجہ رسول سے کہتی ہیں حضور میری ایک وصیت اور ہے لیکن وہ میں آپ سے نہیں کر سکتی چونکہ مجھے شرم آتی ہے آپ سے کہتے ہوئے، آپ ذرا میری فاطمہ کو بھیج دیجئے میں فاطمہ سے کہوں گی۔ ناظرین آپ جانتے ہیں کون سی وصیت تھی، جناب خدیجہ نے ایک مرتبہ بی بی فاطمہ کو بلایا، پیشانی کا بوسہ دیا، حضور وہاں سے چلے گئے اور کہا میرے لال میں ایک وصیت تم سے کرنا چاہتی ہوں، تم اپنے بابا سے کہہ دینا، اس لیے کہ میں آپ کے بابا سے نہیں کہہ سکتی تھی۔ بی بی نے ہاتھوں کو جوڑ کر کہا مادر گرامی فرمائیے کیا ہے، کیا حکم ہے، کیا وصیت ہے؟ کہا تم اپنے بابا سے کہنا کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو اپنی ابا کو میرا کفن قرار دینا۔ یعنی وہ بی بی کے جس کے پاس اتنی عظیم دولت تھی، پورا مکہ جس کے پیسوں پر تجارت کرتا تھا، آج جب وہ جا رہی ہے تو اس کے پاس اپنے کفن کے لیے کپڑا بھی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ اپنے بابا سے کہنا، بس عزیزو یہ ہے جناب خدیجہ کا مقام، اور آج کی تاریخ کی مناسبت سے آپ کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہوئے خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ خداوند عالم جناب خدیجہ کے حقیقی عزاداروں میں ہمارا شمار فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔